नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेहद करम है, एहसान है कि अल्लाह पाक ने हमें दीन इस्लाम मरहमत फरमाया है। दीन इस्लाम में जो है खुशी भी है और गमी भी है। तो ईद उल फितर का चाँद आप हजरात ने निकाल ही दिया। चलो अच्छा, अल्लाह ताला अपने करम से मुबारक फरमाए। बहुत खुशी हो रही है कि अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान को हुक्म ये है कि जब ईद उल फितर का चाँद की खबर मिल जाए, हो गया, फिर उसे खुशी का इजहार करना चाहिए। हज़रत शेखुल हदीस मौलाना मोहम्मद ज़करिया रहमतुल्लाहि अलैह रमज़ानुल मुबारक के आखिरी लम्हात में बहुत अफसरदा थे और रो रहे थे और गमज़दा थे, दुआओं में लगे हुए थे। तो आकर के किसी ने खबर दी कि हज़रत चाँद हो गया। कहने लगे अच्छा, अब हम भी खुश हैं। फरमाने लगे अब हम भी खुश हैं, यानी जो शरीयत मुताहरा का हुक्म है हम उसके पाबंद हैं। तो शरीयत मुताहरा का हुक्म ये है कि जब ईद उल मुबारक का चाँद नज़र आ जाए तो बस फिर हम खुश हैं और फिर हम एक दूसरे को मुबारकबाद देंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक ने अपने करम से हमें यहाँ वक़्त गुजारने का मौका अता फरमाया। अल्लाह पाक हम सब की नीयतों से वाकिफ़ हैं और हमारे इरादों से वाकिफ़ हैं। वो करीम ज़ात है, अलीम है, हकीम है। तो वो इरादों पर इंसान को अजर व सवाब अता फरमाते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप सब हज़रात ने यहाँ वक़्त गुजारा। अल्लाह पाक आप सब के वक़्त को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। जो कमियाँ, कोताहियाँ, गलतियाँ, लग़ज़शें हुई, अल्लाह अपनी रहमत से उन्हें मुआफ़ फरमाए। बस अब आपसे इतनी ही दरख्वास्त है। देखो भाई, एक बात याद रखो, मैंने एक वाक़या आपको सुनाया था हज़रत तकी उस्मानी साहब का, उनके वालिद साहब का, कि उनके वालिद साहब ने फरमाया था अपनी औलाद से आखिरी वक़्त में कि बेटा मरने के बाद तो सभी भुला देते हैं, ठीक है, तो आप जल्दी ना भुलाना, ठीक है। तो हज़रत ने तो ये फरमाया था कि मरने के बाद भुला देते हैं, लेकिन यहाँ ज़िंदा में ही भुला देते हैं। समझ में बात आ गई? यहाँ ज़िंदा में ही भुला देते हैं। मरने के बाद तो चलो भूल जाएं, समझ में आता है कि भाई एक आदमी आंखों के सामने नहीं है, भूल गए, ठीक है। जो जिंदा है उसको तो नहीं भुलाना चाहिए। क्या ख्याल है आपका? ठीक है। तो आपसे दरख्वास्त है ना हमें भुलाएं ना मस्जिद को भुलाएं। क्या ख्याल है आपका? ठीक है, ना हमें भुलाएं ना मस्जिद को भुलाएं, ठीक है। अपनी दुआओं में याद रखें और मस्जिद में ज़रूर 5 वक़्त की नमाज के लिए तशरीफ़ लाया करें, ठीक है। जो भी आपके इलाके की मस्जिद हो उसमें ज़रूर जाएं। और अभी हम ये भी दुआ करेंगे अल्लाह पाक से कि या अल्लाह पाक अपने करम से हमें 5 वक़्त का नमाजी बना। और दूसरा देखो भाई, दूसरी दरख्वास्त ये है कि जब कोई आदमी हज करके आता है या उम्रा करके आता है तो वो कम से कम 20 दिन, महीना, 40 दिन, 2 महीने, 6 महीने, 4 महीने उसके ऊपर असरात लगते हैं कि भाई ये हज करके आया है, अल्लाह के घर से आया है, और उसके शब रोज़ में तब्दीली लगती है, ठीक है। तो बिल्कुल इसी तरह से जब हम यहाँ से जाएं तो कम से कम 6 महीने तक तो लाजमी तौर पर हमारे आमाल में नुमाया तब्दीली नज़र आनी चाहिए। भाई बात समझ में आ गई? हम यहाँ से जब जाएंगे तो लोग, घर वाले कहेंगे, दोस्त कहेंगे, अच्छा आप एतिकाफ में बैठे थे, आपका एतिकाफ कैसा रहा, आपको कैसा लगा? तो हम यकीनन आप हजरात यही कहेंगे बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा वक्त गुजरा और अच्छा गुजरा। देखो, एक तो ये है मिसाल के तौर पे कोई हज करके आए, भाई कैसा लगा? बहुत अच्छा लगा, वहाँ होटल बहुत अच्छे थे, रोड बहुत अच्छे थी, खाने बहुत अच्छे थे, फलां बहुत। वो कहेगा यार ये बातें मैं कोई पूछ रहा हूँ, मैं तो ये पूछ रहा हूँ कि तुम्हारे आमाल कैसे हुए, तुमने तवाफ कितने किए और उम्रे कितने किए और तुम्हारा हज कैसा रहा, कितनी दुआएं मांगी, ये मैं पूछ रहा हूँ, ठीक है ना। बिल्कुल इसी तरह से जब हम यहाँ से जाएंगे तो लोग हमसे पूछेंगे भी आपका एतिकाफ कैसा रहा और कैसे रहे आप। तो अगर आप ये कहना खाना बहुत अच्छा था और सहरी तो कुछ ना पूछें, अफ्तारी तो सब पे हावी थी, ठीक है,
تو یہ ہمارا مقصد نہیں، ٹھیک ہے؟ ہمارا مقصد یہ ہے کہ الحمدللہ اللہ کا کرم رہا، ہم پورے اعمال میں شریک رہے اور تمام دعاؤں میں شریک رہے، اور انفرادی اعمال بھی اللہ ہم سے اپنی رحمت سے کرواتے رہے، اجتماعی اعمال بھی اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ہم سے کرواتے رہے، اور ہم انشاءاللہ آئندہ کے لیے اللہ کے گھر میں بیٹھ کر تبدیلی لانے کا طے کر کے آئے ہیں۔ کیا خیال ہے بھائی؟ ٹھیک ہے نا؟ ہاں انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور دوسرے سے کہیں، جس سے ملیں اس سے کہیں آپ بھی دعا کریں، ہم بھی دعا کرتے ہیں، کر کے بھی آئے ہیں اور کریں گے بھی۔ یا اللہ پاک جو آپ کے گھر میں بیٹھ کے ہم نے نیتیں کی، ارادے کیے، دعائیں کی، اے اللہ انہیں ہمارے حق میں قبول فرما۔ جب تک ہماری زندگی ہے اے اللہ ہمارے جسموں پر اپنی مرضی ہمیں نافذ کرنے کی توفیق عطا فرما، شیطان کی مرضی سے ہماری حفاظت فرما۔ تو بھئی اس کا خیال کریں گے نہیں کریں گے؟ ٹھیک ہے۔ اچھا اگلی بات بھئی، کل ہے عید، ٹھیک ہے، جیسا کہ ہماری حکومت نے کہہ دیا، ٹھیک ہے، کل عید ہے۔ کل جب عید ہے تو عید پارک میں ہوتی ہے، پارک میں لائنیں بچھاتے ہیں، ٹھیک ہے، صفیں بچھاتے ہیں، اور صفیں جو ہیں وہ ہم ہی لوگ بچھاتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ حضرات ہی بچھاتے ہیں۔ تو اس کا اجر سارا جو صفیں بچھانے والے ہوتے ہیں، جتنا بھی مجمع عید کی نماز پڑھنے آتا ہے، ان سب کا اجر و ثواب ان بچھانے والوں کو ہوتا ہے۔ تو آپ حضرات سے درخواست ہے، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، ابھی تو آپ جا رہے ہیں، آدھے گھنٹے میں 15 منٹ میں جو قرب و قریب والے ساتھی ہیں تو وہ ان سے درخواست ہے وہ دوبارہ واپس تشریف لے آئیں، اور اگر کچھ رک جائیں تو بہت اچھی بات ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس موقع پر ہم مسجد کی صفائی بھی کر لیتے ہیں، ساتھی ہمارے جو پرانے ساتھی ہیں انہیں پتہ ہے مسجد کی صفائی بھی ہو جاتی ہے اور سامنے صفیں بھی بچھ جاتی ہیں۔ تو آپ سے درخواست ہے کہ ابھی انشاءاللہ دعا ہوگی، دعا ہونے کے بعد آپ حضرات اپنا سامان گھروں میں پہنچا کر تو گھر والوں سے مل کے تشریف لے آئیں گے، تو اس عمل میں، مبارک عمل میں لگ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ حضرات کو بہت جزائے خیر عطا فرمائے، آپ کا بیٹھنا قبول فرمائے۔ اور فجر کی نماز انشاءاللہ تعالیٰ 5:15 بجے ہوگی، فجر کی نماز 5:15 بجے ہوگی، 5:15 بجے، کیونکہ طلوع آفتاب جو ہے وہ ہے 5:48 پر، جی 5:48 پر طلوع آفتاب ہے، ٹھیک ہے۔ تو فجر کی نماز 5:15 بجے ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ اور عید کی نماز کا تو آپ کو پتہ ہی ہوگا، وہ تو زبانی یاد ہو گیا ہوگا، ٹھیک ہے۔ جزاک اللہ، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم وصلی علیہ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ اے اللہ اپنے کرم سے، اپنی رحمت سے، اپنے فضل سے ہمارے ان تمام ساتھیوں کے اعتکاف کو اور تراویح کو، روزوں کو، یا اللہ پاک تمام اعمال کو اپنی بارگاہ میں اعلیٰ درجے میں قبول فرما۔ یا اللہ پاک ملک بھر میں، دنیا بھر میں جو ہمارے بہنیں، بیٹیاں گھروں میں اعتکاف میں بیٹھی ہیں، جتنے مسلمان مساجد میں اعتکاف میں بیٹھے ہیں، اے اللہ اپنے کرم سے سب کے اعتکاف کو قبول فرما، سب کی عبادات کو قبول فرما، سب کی کمی کوتاہیوں کو معاف فرما، سب کی لغزشوں سے درگزر فرما۔ اے اللہ اپنے کرم سے ہم میں سے جس سے جو کوتاہیاں ہوئیں، غلطیاں ہوئیں، ہم اس پر توبہ کرتے ہیں، معافی مانگتے ہیں۔ آپ کریم ذات ہیں، بس اپنے کرم سے ہمیں معاف فرما دیجیے۔ غلطی سے ہم سے گناہ ہو گیا، جان بوجھ کر ہوا، اے اللہ ہم اس پر توبہ کرتے ہیں اور آئندہ وعدہ کرتے ہیں آپ کے گھر میں بیٹھ کر ہم آپ کی کوئی نافرمانی نہیں کریں گے۔ اے اللہ اپنے کرم سے ہماری اس توبہ کو قبول فرما، ہمارے ان عزائم کو، ارادوں کو، اے اللہ توبہ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اور پوری زندگی اس کی لاج نبھانے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہم آپ کے گھر میں بیٹھ کر یہ وعدہ کرتے ہیں کہ ہم انشاءاللہ 5 نمازیں وقت پر جماعت کے ساتھ مسجد میں تکبیر اولیٰ کے ساتھ اور پہلی صف میں ادا کرنے کی پوری کوشش کریں گے۔ اے اللہ اپنے کرم سے ہمارے ان ارادوں کو قبول فرما، ہمیں ان پر استقامت نصیب فرما۔ اے اللہ سستی کاہلی غفلت کو دور فرما۔ یا اللہ پاک ہم سب کو خوشیاں نصیب فرما، ظاہر کی خوشیاں بھی، باطن کی خوشیاں بھی۔ اے اللہ ہمیں بھی، گھروں میں ہماری مستورات کو، پوری امت مسلمہ کو اے اللہ اس دن کی خوشیاں نصیب فرما۔ اے اللہ یہ خوشیاں ہمارے لیے
حقیقت پر مبنی ہوں۔ یا اللہ پاک یہ حقیقت پر مبنی جبھی ہوں گی جب آپ کی طرف سے ہماری مغفرت کے فیصلے ہو چکے ہوں جائیں گے۔ یا اللہ پاک اپنی کرم سے ہم سب کی مغفرت کے فیصلے فرما دیجئے، ہم سب کو معاف فرما دیجئے، ہم سب کو اپنے نیک اور محبوب بندوں میں شامل فرما دیجئے، خاتمہ ایمان پر فرما دیجئے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔